TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि कनाडा इजराइल हमास जंग में इंसानी बुनियादों पर तौक़्क़ुफ़ के ख़याल की हिमायत करता है ताकि गज़ा में फ़लस्तीनी शहरियों तक इमदाद पहुँच सके। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा है कि कनाडा इजराइल हमास जंग में इंसानी बुनियादों पर तौक़्क़ुफ़ के ख़याल की हिमायत करता है ताकि गज़ा में फ़लस्तीनी शहरियों तक इमदाद पहुँच सके। उन्होंने सहाफ़ियों को बताया कि इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर वक़फ़े की ज़रूरत के बारे में अब बहुत ज़्यादा गुफ्तगू हो रही है और मुझे लगता है कि कनाडा उसकी हिमायत करता है। उन्होंने मज़ीद कहा कि ओटावा की तरजीह मासूम शहरियों की हिफाजत और यरग़मालियों की रिहाई थी। ट्रूडो ने कहा कि इस दौरान हमारी तरजीह मासूम शहरियों का मुसलसल तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए, इसीलिए हम अपने इत्तेहादियों के साथ करीबी राब्ते में हैं। इंसानी हमदर्दी की राहदारियों की तामीर की कोशिश कर रहे हैं। इंसानी हमदर्दी के वक़फ़ों की ज़रूरत के बारे में अब बहुत सी बातचीत हो रही है और मुझे लगता है कि ये ऐसी चीज़ है जिसकी कनाडा बिल्कुल हिमायत कर सकता है। ट्रूडो के तबसरे ऐसे वक्त में सामने आए हैं जब रियासत-ए मुत्तहिदा और दीगर आलमी ताकतें एक संगीन इंसानी बहरान को मज़ीद बिगड़ने से रोकने के लिए महसूर गज़ा की पट्टी में इमदाद का बहाव जारी रखने का मुतालबा कर रही हैं। दूसरी जानिब ट्रूडो को अपने ही कॉकस के कुछ अरकान की तरफ से मुकम्मल जंगबंदी का मुतालबा करने के लिए दबाव का सामना है। 30 से ज़ायद MPs जिनमें से ज़्यादातर लिबरल हैं, ने गुज़िश्ता हफ्ते ट्रूडो को एक ख़त लिखा जिसमें उनसे इजराइल और हमास के दरमियान जंग बंदी की वकालत करने का मुतालबा किया गया। एयर कनाडा का कहना है कि उसने एक बरतानवी रुकने पार्लियामेंट से माफ़ी मांगी है जिन्हें गुज़िश्ता हफ्ते पार्लिमानी कमेटी के साथ कनाडा आने और जाने के दौरान इजाफी सिक्योरिटी स्क्रीनिंग का सामना करना पड़ा था। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। एयर कनाडा का कहना है कि उसने एक बरतानवी रुकने पार्लियामेंट से माफ़ी मांगी है जिन्हें गुज़िश्ता हफ्ते पार्लिमानी कमेटी के साथ कनाडा आने और जाने के दौरान इजाफी सिक्योरिटी स्क्रीनिंग का सामना करना पड़ा था। नाम का हिस्सा मोहम्मद होने पर बरतानवी रुकन पार्लियामेंट मोहम्मद यासीन को परेशानी का सामना करना पड़ा। एयर कनाडा ने कहा कि उसे इस वाक़े की वजह से होने वाली तकलीफ या परेशानी पर अफसोस है और वो यासीन से माफ़ी मांगते हैं। हम इस खास मामले से निमटने के लिए अंदरूनी तौर पर कार्रवाई कर रहे हैं ताकि ये यकीनी बनाया जा सके कि तरीक़ाकार की दुरुस्त तरीके से पैरवी की गई है और हम मुतालिका हुक्काम के साथ भी राब्ते में हैं। कंपनी ने इसकी वजाहत नहीं की कि मुतालिका हुक्काम कौन थे। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता हफ्ते बेडफोर्ड से रुकने पार्लियामेंट मोहम्मद यासीन MP को लंदन के हीथ्रू एयरपोर्ट पर कनाडा की परवाज में सवार होने से रोका गया। मीडिया रिपोर्ट में बताया गया कि मोहम्मद यासीन को काफ़ी देर तक रोककर सवालात के बाद जाने दिया गया। उन्हें कॉमन्स के साथ कनाडा जाना था। मोहम्मद यासीन MP को कनाडा से वापसी पर भी इजाफी सवालात भुगतना पड़े। उनको बताया गया कि उनका नाम मोहम्मद होने के सबब उन्हें रोका गया। लेबर कमेटी के सरबराह क्लाइव बिट्स ने पार्लियामेंट में बताया कि गुज़िश्ता हफ्ते पेश आने वाला वाक़या नाकाबिल कबूल है। वाक़या इस्लामोफोबिया होने के सबब बरतानिया में कनाडा के हाई कमीशन को तहरीरी आगाह किया जाएगा। क्लाइव बिट्स के मुताबिक मोहम्मद यासीन से पूछा गया कि वो कहाँ पैदा हुए, चाकू या कोई दूसरा हथियार तो साथ नहीं ले जा रहे। अलबत्ता वाक़े के बाद मोहम्मद यासीन को कैनेडियन इमिग्रेशन के पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी और एयर कनाडा की जानिब से मौज़रत मौसूल हुई है। बरतानिया के डिप्टी स्पीकर रॉजर गेल का कहना है कि पार्लिमानी काम के लिए सरकारी दौरे में इस वाक़े का पेश आना नाकाबिल कबूल है। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान और कनाडा की वज़ीर ख़ारजा मेलानिया जूली ने अबू ज़हबी में मुलाकात के दौरान दो तरफ़ा ताल्लुकात और मुख्तलिफ शोबों में दोनों ममालिक के दरमियान ताउन को मज़बूत बनाने के तरीक़ों पर तबादला ख्याल किया। मज़ीद अहवाल इस रिपोर्ट में। मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान और कनाडा की वज़ीर ख़ारजा मेलानिया जूली ने अबू ज़हबी में मुलाकात के दौरान दो तरफ़ा ताल्लुकात और मुख्तलिफ शोबों में दोनों ममालिक के दरमियान ताउन को मजबूत बनाने के तरीक़ों पर तबादला ख्याल किया। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के कई इलाकाई और बैनुल-अक़वामी उमूर, ख़ास तौर पर मशरिक़ वस्ता में होने वाली पेशरफ्त और गज़ा की पट्टी में शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ की फ़ौरी ज़रूरत पर तबादला ख्याल किया गया। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक उन्होंने बाहमी दिलचस्पी की इलाकाई और बैनुल-अक़वामी पेशरफ्त बिलखुसूस गज़ा की पट्टी में फ़लस्तीनी शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ की फ़ौरी ज़रूरत के बारे में भी बात की। उन्होंने वहाँ की बिगड़ती हुई सूरत हाल के दरमियान इंसानी हमदर्दी के रद्द-ए-अमल को तक़वियत देने की अहमियत का भी अदा किया। मुलाकात में बिगड़ती सूरत हाल और इलाकाई और आलमी सलामती, इस्तेहकाम और अमन को ख़तरे से दो चार करने वाली ताज़ा तरीन मौजूदा सूरत हाल में इंसानी हमदर्दी की कोशिशों को बढ़ाने की अहमियत पर भी जोर दिया गया। अमाराती वज़ीर दाख़िला शेख सैफ बिन ज़ायद अल नहयान, वज़ीर ख़ारजा शेख अब्दुल्ला बिन ज़ैद अल नहयान और दीगर हुक्काम और मदऊ मेहमान भी मुलाकात में मौजूद थे। गज़ा लहू लहू है। सहीयूनी फोर्सेस के वहशियाना हमले जारी हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान गज़ा और गिरदोनवा में 324 हमलों में 704 मासूम फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया गया। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में।
غزہ لہو لہو ہے، صہیونی فورسز کے وحشیانہ حملے جاری ہیں۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران غزہ اور گرد و نواح میں 324 حملوں میں 704 معصوم فلسطینیوں کو شہید کر دیا گیا، جس کے بعد شہید ہونے والے فلسطینیوں کی تعداد 5800 ہو گئی ہے۔ غزہ میں صورتحال دن بدن ابتر ہونے لگی۔ صہیونی فورسز غزہ کا نام و نشان مٹانے کے در پر ہیں۔ اسرائیلی فوج نہتے و مظلوم فلسطینیوں پر ظلم و ستم ڈھانے میں مصروف ہے۔ صہیونی جارحیت کا نشانہ بننے والوں میں 2300 بچے بھی شامل ہیں، جبکہ زخمیوں کی تعداد 18000 تک پہنچ گئی ہے۔ غزہ کے اسپتالوں میں 120 نومولود بچے انکیوبیٹر میں ہیں، جن کی زندگی خطرے میں پڑ گئی۔ اقوام متحدہ کے مطابق ایندھن کی کمی سے بجلی بند ہوئی تو بچوں کا زندہ رہنا مشکل ہوگا۔ اسرائیلی فوج کے ترجمان ڈینیل ہیگری نے کہا ہے کہ غزہ کے لیے ایندھن فراہم کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ان کا کہنا ہے کہ اسرائیل ایندھن کی فراہمی کی مخالفت کر رہا ہے کیونکہ حماس اس سے اپنی کارروائیوں کی ضروریات کے لیے استعمال کر رہا ہے۔ اس حوالے سے اسرائیل نے حماس کے پاس ایندھن کی موجودگی کے کوئی ثبوت فراہم نہیں کیے ہیں۔ اسرائیل فلسطین مسئلے پر نیو یارک میں اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا اجلاس ہوا، جس میں امریکہ، جرمنی، پاکستان، مصر اور سعودی عرب سمیت مختلف ممالک کے وزرائے خارجہ، نمائندگان اور مبصرین نے شرکت کی۔ اجلاس میں انتونیو گوتریس کی تقریر پر اسرائیلی وزیر خارجہ آگ بگولہ ہو گئے۔ غصے میں سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ سے ملاقات ہی منسوخ کر دی۔ ایلی کوہن کی جانب سے سلامتی کونسل میں ہونے والی بحث میں جھڑپ کے بعد انتونیو گوتریس کے ساتھ طے شدہ ملاقات منسوخ کی گئی۔ اسرائیلی وزارت خارجہ نے ملاقات منسوخ کرنے کی تصدیق کی، جبکہ سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر اسرائیلی وزیر خارجہ نے لکھا کہ میں اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل سے ملاقات نہیں کروں گا۔ 7 اکتوبر کے بعد متوازن طرز عمل کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ حماس کو زمین کے چہرے سے مٹا دینا چاہیے۔ گزشتہ روز سلامتی کونسل کے اجلاس کا آغاز اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس کی تقریر سے کیا گیا، جنہوں نے غزہ میں اسرائیل کی جانب سے بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزیوں پر سخت تنقید کرتے ہوئے کہا کہ غزہ اس وقت خوراک، ایندھن اور پانی کے بغیر انسانی تباہی کا سامنا کر رہا ہے۔ انہوں نے ناکہ بندی والے علاقوں میں اسرائیلی فضائی حملوں کی بندش کا مطالبہ بھی کیا۔ سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ نے اپنے خطاب میں کہا کہ حماس کی طرف سے 7 اکتوبر کو ہونے والے تشدد کے لیے کوئی عذر نہیں، لیکن فلسطینیوں کو اجتماعی سزا دینے کا کوئی جواز نہیں بنتا۔ مجھے غزہ میں بین الاقوامی انسانی قانون کی واضح خلاف ورزیوں پر گہری تشویش ہے۔ مسلح تصادم کا کوئی بھی فریق بین الاقوامی انسانی قانون سے بالاتر نہیں ہے۔ فلسطینی عوام کو 56 سال سے نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ دوسری جانب دنیا کی ارب پتی اور ٹیکنالوجی کمپنیز کے مالک ایلون مسک نے کہا ہے کہ غزہ میں اسرائیل اور حماس کے درمیان ہونے والی حالیہ جنگ اور روس اور یوکرین جنگ کے تناظر میں تیسری عالمی جنگ کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ ایلون مسک نے اپنے سوشل نیٹ ورکنگ پلیٹ فارم ایکس پر ایک انٹرویو میں خبردار کرتے ہوئے کہا کہ تیسری عالمی جنگ ایک تہذیبی خطرہ ہے جس سے ہم شاید ٹھیک نہ ہوں، اس لیے ہمیں تیسری عالمی جنگ سے بچنے کو ترجیح دینے کی ضرورت ہے۔ حماس کے اچانک حملے کی وجہ سے غزہ میں اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ پر تبصرہ کرتے ہوئے ایلون مسک نے کہا کہ روس، چین اور ایران کے اتحاد سے امریکہ کو مشکل میں ڈالا جا سکتا ہے۔ اردن کی ملکہ رانیہ نے کہا ہے کہ اردن سمیت پورے مشرق وسطیٰ کے لوگ غزہ کی تباہی پر دنیا کے دوہرے معیارات پر حیران اور مایوس ہیں۔ ملکہ رانیہ نے امریکی چینل سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ غزہ پر اسرائیل کے مہلک فضائی حملوں پر مغربی دنیا کے دوہرے معیار پر لوگ مایوسی کا شکار ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ عرب دنیا کی نظروں میں مغرب شریک جرم ہے۔ مغرب ممالک غزہ پر حملوں میں اسرائیل کی حمایت کر کے فلسطینیوں کے قتل عام میں شریک ہیں۔ ملکہ رانیہ نے خبردار کیا کہ حماس کو ختم بھی کر دیا گیا تو قابض اسرائیل کے خلاف فلسطینیوں کی مزاحمت جاری رہے گی۔ سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان نے 2 ٹوک پیغام میں کہا ہے کہ فلسطین میں اب مزید ظلم برداشت نہیں کر سکتے۔ اسرائیل جنگ فوری بند اور غزہ کا محاصرہ ختم کرے۔ انہوں نے زور دیا کہ فلسطین کے مسئلے پر دہائیوں سے سلامتی کونسل کی خاموشی ناقابل قبول ہے۔ اسرائیل حماس تنازع کا فوری حل چاہتے ہیں۔ اگر ہم اس میں ناکام ہوئے تو خطے کا امن متاثر ہوگا۔ قطری امیر شیخ تمیم بن حمد الثانی نے اسرائیل کے حامیوں پر کڑی تنقید کرتے ہوئے کہا کہ بس بہت ہو گیا، عالمی برادری اسرائیل کو روکے، تنازع خطے کے لیے خطرہ ہے، مغرب کو دوہرا معیار چھوڑنا ہوگا۔ تفصیلات کے مطابق قطری حکمران نے اسرائیل کے حامیوں پر تنقید کرتے ہوئے الزام لگایا ہے کہ انہوں نے حمایتیوں نے حماس کے ساتھ جنگ میں اسے قتل کرنے کا لائسنس دے رکھا ہے اور سوال اٹھایا کہ اس تنازع سے حاصل کیا ہوگا۔ چین میں مالی اور اخلاقی جرائم کے الزامات پر وزیر دفاع لی شانگپو کو عہدے سے برطرف کر دیا، جبکہ سابق وزیر خارجہ کون گینگ کو بھی کابینہ سے سبکدوش کر دیا گیا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔
چین میں مالی اور اخلاقی جرائم کے الزامات پر وزیر دفاع لی شانگفو کو عہدے سے برطرف کر دیا، جبکہ سابق وزیر خارجہ کن گینگ کو کابینہ سے بھی سبکدوش کر دیا گیا۔ وزیر دفاع لی شانگفو نے بطور وزیر دفاع آخری بار اگست میں ایک سیکیورٹی کانفرنس میں شرکت کے لیے روس کا سفر کیا تھا اور ان کی بیلاروس کے صدر کے ساتھ تصویر بھی سامنے آئی تھی۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق وزیر دفاع لی شانگفو اور وزیر خارجہ جن گینگ کو خود صدر شی جن پنگ نے ان عہدوں کے لیے منتخب کیا تھا اور یہ دونوں صدر کے کافی قریبی اور بااعتماد ساتھی بھی تھے۔ وزیر دفاع لی شانگفو نے بطور وزیر دفاع آخری بار اگست میں ایک سیکیورٹی کانفرنس میں شرکت کے لیے روس کا سفر کیا تھا۔ اس کے بعد سے لی شانگفو منظر عام سے غائب تھے اور قیاس آرائیاں کی جا رہی تھی کہ ان کو تفتیش کے لیے تحویل میں لیا گیا ہے، لیکن حکومت کی جانب سے ہمیشہ تردید کی گئی تھی۔ تاہم اب ریاستی نشریاتی ادارے نے تصدیق کی ہے کہ وزیر دفاع لی شانگفو کو عہدے سے ہٹا دیا گیا ہے اور ان کی جگہ نئی تقرری جلد ہی کی جائے گی۔ دوسری جانب سابق وزیر خارجہ کن گینگ کو کابینہ سے بھی ہٹا دیا گیا۔ انہیں جولائی میں بغیر کسی وضاحت کے وزارت سے ہٹا دیا گیا تھا، جبکہ وہ رواں سال کے آغاز سے ہی منظر عام سے غائب تھے۔ ایک رپورٹ میں انکشاف کیا گیا تھا کہ کن گینگ نے امریکہ میں ایک صحافی جو کہ امریکی ایجنٹ تھیں سے جنسی تعلقات استوار کیے تھے۔ امریکی ایجنٹ ممکنہ طور پر قومی راز اگلوانا چاہتی تھیں۔ چین کے ریاستی نشریاتی ادارے نے دونوں وزراء کی برطرفی کی کوئی وجہ نہ بتائی۔ یاد رہے کہ صدر شی جن پنگ مارچ میں مسلسل تیسری بار صدر بننے کے بعد ملک میں ماؤ زے تنگ کے بعد سب سے طاقتور شخصیت بن گئے ہیں، لیکن ان کے دو بااعتماد وزراء کی برطرفی نے کابینہ میں غیر یقینی صورتحال کی نشاندہی کی ہے۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN ٹی وی۔